बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम दायरा कानून के साथ और वारिस शाह लॉ अकेडमी के इस चैनल से आपका मेज़बान सेठ इफ्तिखार अली तैयब एडवोकेट हाज़िर खिदमत है और आपकी खिदमत में सलाम मोहब्बत पेश करता है। नाजरीन, हम कानून की तालीम का सिलसिला जारी व सारी रखे हुए हैं और हमारा जो टॉपिक चल रहा है, जिसके ऊपर हम स्टडी करने की कोशिश कर रहे हैं, वो है द इल्लीगल डिस्पोजेशन एक्ट 2005। नाज़रीन, मेरा बुनियादी मकसद, जिस तरह मैं हर वीडियो से पहले ये अल्फाज दोहराता हूँ कि मेरा बुनियादी मकसद है आने वाले यंग लॉयर्स की तरबियत और उनके लिए कानून को आसान तरीन अल्फाज में बयान करना और उसका प्रोसीजर बयान करना, जिससे वो अपनी प्रैक्टिस को बेहतर तरीके से कर सकेंगे। और नाजरीन, दूसरा मेरा बुनियादी मकसद है कि मेरे पाकिस्तान में बसने वाले, पाकिस्तान से बाहर बसने वाले मेरे पाकिस्तानी आम शहरी जो हैं, वो भी कानून को आसानी के साथ समझ सकें, क्योंकि कानून कहता है, कानून में ये लिखा हुआ है कि अगर कोई शख्स कल को ये कहे कि मुझे तो कानून का पता नहीं था, तो कानून इस बात को नहीं मानता। कानून का मकूला है कि इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज़ नो एक्सक्यूज़। कोई शख्स कहे कि मुझे कानून का पता नहीं था, तो इसमें कानून का कसूर नहीं है, उस शख्स का कसूर है। कानून तो ये समझता है कि मुझे हर शख्स जानता है। तो नाज़रीन, मेरी अदना सी कावश है कि मैं कानून का एक तालिब इल्म हूँ और मैं कोशिश करूँगा कि इंशाअल्लाह आसान तरीन अल्फाज में, आम फहम अंदाज में आप लोगों तक कानून की तशरीह करने की कोशिश करूं, ताकि मेरे पाकिस्तानियों को, पाकिस्तानी शहरियों को उसकी बाबत बेहतर से बेहतर जो है वो मालूम हो सके, ताकि उन्हें पता चले कि उनके राइट्स क्या हैं, ड्यूटीज़ क्या हैं, और अगर किसी कानून की वो वायलेशन करने जा रहे हैं तो उसकी सज़ा और जज़ा क्या होगी। तो नाज़रीन, हमने लास्ट एपिसोड में पढ़ा था कि कोई भी शख्स, सेक्शन 3 थी, उसके अंदर कहा गया था कि कोई भी शख्स किसी दूसरे शख्स की जो पुरअमन ऑक्यूपायर है, जो ऑनर ऑफ द प्रॉपर्टी है, उसकी जायदाद के अंदर या जायदाद के ऊपर किसी को दाखिल होने का हक़ नहीं है बगैर किसी कानूनी जवाज़ के। बगैर किसी कानूनी जवाज़ के कोई शख्स उसकी जायदाद मीन मैंने अर्ज़ किया था गैर मनकूला जायदाद, उसमें या उसके ऊपर दाखिल होने का इस नीयत के साथ कि वो कब्ज़ा कर ले, ग्रैब कर ले, कंट्रोल कर ले, हक़ हासिल नहीं है। और जो इस कानून की सेक्शन 3 जो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, उसकी सब क्लास 1 की खिलाफवर्जी करेगा, तो ऐसे शख्स को किसी और कानून के तहत कोई सज़ा मिलती है तो मिल जाए। उसके साथ साथ इस कानून के तहत 10 साल तक की कैद की सज़ा जो है वो दी जाएगी। और साथ में जो मुतासरा शख्स होगा, जिसकी जायदाद के ऊपर उसने गैर कानूनी कब्ज़ा किया है और उसको गैर कानूनी बेदखल किया है, उस मुतासरा शख्स को कॉम्पनसेशन यानी हर्जाना अकॉर्डिंग टू सेक्शन 544, सेक्शन 544 ज़ाब्ता फ़ौजदारी के तहत उसको कॉम्पनसेट भी जो कोर्ट है वो करवा सकेगी। और कोर्ट कौन सी होगी? मैंने अर्ज़ किया था सेशन कोर्ट होगी। तो आज सेक्शन 4 से आगाज़ करते हैं। सेक्शन 4 कहता है कॉग्निजेंस ऑफ ऑफेंस। Notwithstanding anything contained in the code or any law for the time being in force, the contravention of section 3 shall be triable by the court of session on complaint। नाजरीन, इसमें पर्चा दर्ज नहीं होगा। इम्पोर्टेंट बात, जब भी कोई शख्स किसी शख्स की जायदाद के ऊपर गैर कानूनी तौर पे कब्ज़ा करता है और उस शख्स को गैर कानूनी बेदखल करता है, तो इसकी FIR दर्ज नहीं होगी, थाने में नहीं जाना, बल्कि सेक्शन 3 की जब खिलाफ वर्जी हुई, किसी ने किसी की जायदाद को ग्रैब कर लिया, गैर कानूनी बेदखल कर दिया, कब्ज़ा कर लिया एट्सेट्रा, तो वो जो मुतासरा शख्स होगा वो कंप्लेंट फाइल करेगा, इस्तग़ासा दायर करेगा। कहाँ? सेशन कोर्ट में। द ऑफेंस अंडर दिस एक्ट शैल बी नॉन कॉग्निजेबल। ये जो जुर्म होगा ये नाकाबिले दस्त अंदाज़ी पुलिस है। नाज़रीन, अगर ये काबिल दस्त अंदाज़ी पुलिस होता तो फिर सेक्शन 154 ऑफ ज़ाब्ता फ़ौजदारी के तहत FIR कटती। इस्तग़ासा इसलिए रखा गया कि ये नाकाबिले दस्त अंदाज़ी पुलिस जुर्म है, इसमें डायरेक्टली कोर्ट में, सेशन कोर्ट में इस्तग़ासा दायर किया जाएगा। द कोर्ट एट एनी स्टेज ऑफ द प्रोसीडिंग मे डायरेक्ट द पुलिस टू अरेस्ट द अक्यूज। नाज़रीन, कोर्ट के पास अब इख्तियार है, चूँकि ये ज़ाब्ते के अंदर नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, नाकाबिले दस्त अंदाज़ी पुलिस जुर्म है, तो पुलिस डायरेक्टली गिरफ़्तार नहीं कर सकती।
اسی لیے اس کا پرچہ درج نہیں ہوتا، لیکن استغاثہ دائر کیا جائے گا۔ اب کورٹ کے پاس اختیار ہے کہ وہ ایٹ اینی سٹیج آف دا پروسیڈنگ، کہ وہ کارروائی کی کسی بھی سٹیج کے اوپر، کسی بھی مرحلے کے اوپر ملزم کو گرفتار کرنے کا پولیس کو حکم دے سکتی ہے۔ اب ناظرین، سیکشن 5 ہے انویسٹیگیشن اینڈ پروسیجر۔ اس میٹر کی تفتیش کیسے ہوگی اور اس کا پروسیجر کیا ہوگا؟ تو بتایا گیا ہے اپون اے کمپلینٹ the court may direct the officer in charge of a police station to investigate and complete the investigation and forward the same within 15 days to the court۔ ناظرین، استغاثہ دائر ہونے کے بعد عدالت اگر چاہے تو اس میٹر کو آفیسر انچارج آف کنسرنڈ پولیس اسٹیشن کو بھجوا سکتی ہے۔ متعلقہ تھانہ کے SHO کو عدالت رپورٹ اس سے طلب کرے گی اور یہ میٹر اس کو بھجوائے گی۔ کیا کرے گا؟ وہ انویسٹیگیٹ کرے گا، تفتیش کرے گا اور کمپلیٹ کرے گا اپنی انویسٹیگیشن کو ودن 15 ڈیز، 15 دن کے اندر اندر وہ اس میٹر کی جو وہ بے دخلی ہوئی ہے، غیر قانونی ہوئی ہے، قانونی ہوئی ہے، جیسا بھی ہوا ہے، اس کی بابت عدالت اگر انویسٹیگیشن طلب کرتی ہے تو ودن 15 ڈیز ہی از ڈیوٹی باؤنڈ ٹو انویسٹیگیٹ دا میٹر and to submit the report before the competent court of law۔ وہ متعلقہ عدالت کے اندر رپورٹ جو ہے وہ within 15 days جو ہے وہ داخل کرنے کا پابند ہوگا۔ provided that the court may extend the time within which such report is to be forwarded in case where good reasons are shown for not doing so within the time specified in this subsection۔ آگے تھوڑا ٹائم ایکسٹینڈ کرنے کی بابت کہا گیا کہ اس SHO کے پاس پہلے تو کہا گیا کہ 15 دن ہے، 15 دن کے اندر وہ معاملہ میٹر جو ہے اس کو انویسٹیگیٹ کرے گا، اس کی تفتیش کمپلیٹ کرے گا اور رپورٹ کرے گا فاضل عدالت میں۔ لیکن اگر وہ گڈ ریزن دیتا ہے کہ فلاں ریزن تھی جس وجہ سے وہ انویسٹیگیشن کو مکمل نہیں کر سکا اور مزید ٹائم سیک کر رہا ہے، تو عدالت اس کی ریزن کو اگر مناسب سمجھتی ہے تو اس کو مزید ٹائم ایکسٹینڈ کر سکتی ہے، اس کو دے سکتی ہے کہ وہ اپنی انویسٹیگیشن کو کمپلیٹ کرے اور رپورٹ جو ہے وہ سبمٹ کرے۔ ناظرین، سب کلاس 2 کہتی ہے on taking cognizance of a case the court shall proceed with the trial from day to day and shall decide the case within 60 days and for any delay sufficient reason shall be recorded۔ اب یہاں پہ ایک اور خوبصورت بات یہ کہی گئی کہ within 60 days یعنی 2 ماہ کے اندر سیشن کورٹ باؤنڈ ہے کہ وہ اس کیس کو ڈیسائیڈ کرے، اس ٹرائل کا فیصلہ کرے۔ یہاں سال ہا سال لوگ عدالتوں کے چکر کھاتے رہتے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ کہا گیا کہ صرف 2 ماہ کا ٹائم ہے، 60 ڈیز کے اندر عدالت پابند ہے، اور اگر کسی وجہ سے وہ عدالت 2 ماہ کے اندر فیصلہ نہ کر پائے تو پھر اس کو ریزنز لکھنی پڑیں گی اپنے آرڈر میں کہ ہم فلاں مجبوری تھی، فلاں ناگہانی حالات تھے جن کی وجہ سے ہم فیصلہ نہیں کر سکے اور ٹائم کو ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ بھی کورٹ کے اوپر قدغن ہے۔ The court shall not adjourn the trial for any purpose unless such adjournment is in its opinion necessary in the interest of justice and no adjournment shall in any case be granted for more than 7 days۔ یہاں پہ ایک اور قدغن ہے کہ عدالت جو ہے وہ کیس کو التوا میں نہیں رکھے گی، یعنی وہ تاریخ پہ تاریخ والا معاملہ نہیں ہوگا، بلکہ اگر کہیں پہ عدالت کی یہ رائے ہو کہ انصاف کے تقاضوں کے لیے تاریخ دینا ضروری ہے تو تب ہی وہ تاریخ دے سکے گی، ادروائز وہ تاریخ نہیں دے سکتی، اور اگر وہ تاریخ دے گی تو وہ بھی 7 دن سے زیادہ کی تاریخ نہیں دے سکتی۔ تو ناظرین، یہ ہے سیکشن 5 جس کے تحت پروسیجر بتایا گیا کہ 60 ڈیز کے اندر اس کیس کو ڈیسائیڈ کیا جانا لازم ہے۔ اب سیکشن 6 ہے اسی قانون کی، جس کے اندر بتایا گیا کہ پاور ٹو اٹیچ پراپرٹی۔ If the court is satisfied that none of the persons are in possession immediately before the commission of the offence, the court may attach the property until final decision of the case۔ اگر عدالت یہ سمجھتی ہے کہ وہ جو کیس ہے، پراپرٹی ہے، جس جائیداد کی بابت وہ کیس ہے، وہ جائیداد اس وقت کس کے قبضے میں ہے، یہ کنفرم نہ ہو رہا ہو، تو عدالت
مناسب سمجھتی ہے اور اگر مناسب سمجھے تو وہ اس پراپرٹی کو قرق کر سکتی ہے، اٹیچ کر سکتی ہے ٹل دا فائنل ڈیسیجن آف دا کیس، تاکہ اس پہ کوئی اور غیر قانونی کارروائی جو ہے وہ نہ ہو سکے۔ ان کیس آف اٹیچمنٹ دا میتھڈز آف اٹس مینجمنٹ سیف گارڈ اگینسٹ نیچرل ڈیسے اور ڈیٹریورائزیشن شیل بی ڈٹرمنڈ بائی دا کورٹ۔ اس پراپرٹی کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے، اس کو ضائع ہونے سے بچانا ہے، ان تمام چیزوں کا فیصلہ جو ہے وہ آنریبل کورٹ جو ہے وہ کرے گی۔ تو ناظرین اس کے بعد سیکشن 7 ہے ایوکشن اینڈ موڈ آف ریکوری ایز این انٹرم ریلیف۔ ناظرین اب تک ہم نے پڑھا کہ ایک کورٹ جو ہے وہ سیشن کورٹ ہوگی، پھر ہم نے پڑھا کوئی شخص کسی دوسرے شخص جو قابض ہے یا آنر ہے پیسفل، اس کی پراپرٹی پر یا اس پراپرٹی کے اندر جو غیر منقولہ ہوگی، قبضہ کرنے کی نیت سے، گریب کرنے کی نیت سے وغیرہ وغیرہ، وہ زبردستی داخل نہیں ہو سکتا، اور اگر داخل ہوگا تو اس کو 10 سال تک کی سزا کی وعید جو ہے وہ بھی سنائی گئی۔ اور پھر پروسیجر بتاتے ہوئے کہا گیا کہ ایس ایچ او سے رپورٹ طلب کی جا سکتی ہے جو 15 دن کے اندر بھیجے گا، اور اس کیس کا فیصلہ جو ہے وہ ودن 60 ڈیز جو ہے وہ کرنے کی عدالت پابند ہے، اور اگر ڈیلے ہوتا ہے تو اس ڈیلے کو بھی وہ ان تحریر لا کر ریکارڈ کرنے کی پابند ہوگی۔ تو ناظرین سیکشن 7 انشاءاللہ ہم اگلی ایپیسوڈ میں پڑھیں گے۔ میری آپ سے ہمبل ریکویسٹ یہ ہوگی کہ وارث شاہ لا اکیڈمی کے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، دوستوں کو انوائٹ کیجئے، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ آپ کی تجاویز کی روشنی میں میں کوشش کروں گا کہ بہتر سے بہتر طریقے سے ہم قانون کی یہ باتیں عام فہم الفاظ میں عام لوگوں تک پہنچا سکیں۔ اللہ تعالی ہمیں اس کاوش میں کامیاب کرے۔ اس وقت تک اپنے میزبان سیٹھ افتخار علی طیب ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔